والی فقیر ہیں، ہماری عورتیں فقیر ہیں، ہمارے مرد فقیر ہیں، ہمارے بچے فقیر ہیں، ہماری بچیاں فقیر ہیں، ہمارے عرب عجم کالے گورے سب فقیر ہیں۔ تیرے حبیب کی امت پہ آج بڑا فقر آیا، نہ تجھے جانا نہ تیرے حبیب کو جانا۔ اے ہمارے رب مہربانی کرنا، آج فیصلہ کر دے، کہہ دے جاؤ میں نے معاف کر دی، تیرے خزانے کوئی گھر جائیں گے، تیری جنت تو اتنی بڑی ہے کہ کسی کونے میں ڈال دے تو کوئی پتہ ہی نہیں چلے گا کہ ہمارے ایسے بھی گنہگار آ گئے۔ اور یا اللہ تجھے چیلنج کون کر سکتا ہے، تجھے پوچھ کون سکتا ہے؟ تو پہلے لوگوں کو نوازے گا ان کے تقوے پر، امر پر ہمیں بھی نواز دے، ہمیں اپنی خاطر معاف کر دینا میرے آقا میرے مولا۔